وہ سنگ گراں جو حائل ہے رستے سے ہٹا کر دم لیں گے ہم سلام کرنے کی لیں گے یہ بات آیا ہے دنیا پر ہم پول بھی ہے تلوار بھی ہے یا بس میں جہاں مہکائیں گے یا خون میں نہا کر دم لیں گے ارباب حکومت سے کہہ دو یہ عزم کیا ہے ہم سب نے انہوں نے کہا کوئی رہ تو نہیں گیا جو میرے خلاف نہیں ہے اس ملک میں اس وقت ہم بتا کر دم لیں گے ہم ایک خدا کے قائل ہے پندار کے ہر بت توڑ دیں گے ہم حق کے نشان ہیں دنیا میں باطل کو مٹا کر دم لیں گے جو سینے دشمن چاک کرے باطل کو مٹا کر خاک کرے یہ روز کا قصہ پاک کرے وہ ضرب لگا کر دم لیں گے یہ فتنہ و شر کے پروردہ تخریب کے سامان لا کرے ہم بزم سجانے والے ہیں ہم بزم سجا کر دم لیں گے یہ امریکی دلال بھلا کیا خاک ڈرائیں گے ہم کو ہم راہ وفا کے رہرو ہے منزل ہی پہ جا کر دم لیں گے اس دیش کے ذرے ذرے کو ہم اپنے خون سے سینچیں گے اللہ کی قسم اس دھرتی کو گلزار بنا کر دم لیں گے جس خون شہیدہ سے اب تک گل رنگ ہوئی ہے یہ زمین اس خون کے قطرے قطرے سے طوفان اٹھا کر دم لیں گے او امریکہ ہمیں تمہاری معافی کی ضرورت نہیں ہے تم ہو کون یہ ہمیں معاف کرو گے تمہیں عادت پڑی ہوئی ہے ان غلاموں کی یہ شریفوں کی یہ زرداریوں